बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, इमरान खान पाकिस्तान की तारीख का वो लीडर जिसने पाकिस्तान की सारी इंतखाबी साइंस बदल कर रख दी, और जहां जिक्र हो गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का, वहां हमेशा से यही रवायत रही, यही समझा जाता रहा कि जो सियासी जमात मरकज में बरसरे इक़्तिदार हो वो इलेक्शन जीत जाया करती है, और किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट अवाम का इंतखाबात में नजर नहीं आया करता था। लेकिन अब के बार माहौल बिल्कुल मुख्तलिफ है। मरकज के अंदर इमरान खान साहब की हकीकी आईनी हुकूमत गिराने के बाद और उसके बाद इंतखाबात में जाली फार्म 47 बनाकर एक जाली हुकूमत पाकिस्तानी अवाम पर मुसल्लत करने के बाद मरकज में इस वक्त नवाज लीग और पीपल्स पार्टी के रवायती सियासी माफिया और उनके हैंडलर्स और सहूलतकारों की हुकूमत है। लेकिन 4 बरसों की मुसलसल कोशिशों के बावजूद मुसलसल निज़ाम की जानिब से रोज़ाना की बुनियाद पर इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेगुनाह कारकुनान के खिलाफ नाजायज़ केसेस बनाए जाने के बावजूद अप्रैल 2022 से लेकर आज 31 मई 2026 है, 4 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को अवाम के दिलों से ख़त्म नहीं किया जा सका। गिलगित बल्तिस्तान के ताज़ा तरीन मनाजर, गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों से, गिलगित बल्तिस्तान की सड़कों से, वहाँ के मैदानों से आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जो ये बताने के लिए काफ़ी हैं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गिलगित बल्तिस्तान के अंदर राज है। हज़ारों की तादाद में लोग इमरान खान साहब की हमायत में सड़कों पर निकल आए हैं, और इत्तलात ये हैं कि पाकिस्तान के खुफिया इदारों की जानिब से मुसलसल पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को इस बात का मशवरा दिया जा रहा है कि वहाँ पर वो हरकत ना की जाए, वहाँ पर वो सब कुछ ना किया जाए जो 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में किया गया, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट पर डाका डाला गया। वहाँ पर हालात खासी ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकते हैं, और ये मनाजर बताने के लिए काफ़ी हैं कि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में चल क्या रहा है। 3-4 वीडियोज़ में आपके सामने रखूँगा, और उसके बाद आपको उस मशवरे की जानिब लेकर जाऊँगा जो कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी की जानिब से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को दिया गया, कि क्या वाकई अब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट इस मशवरे के ऊपर अमल करना जा रही है। ऑडियो मैंने बंद रखी हुई है और साथ में कमेंट्री कर रहा हूँ, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये गिलगित बल्तिस्तान की सड़कों के ताज़ा तरीन मनाजर हैं। वहाँ पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को आने नहीं दिया जा रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी क़यादत है KPK और पंजाब की, उसे वहाँ पर जाने नहीं दिया जा रहा, तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अपनी मदद आपके तहत इस वक्त सड़कों पे ऊपर निकले हुए हैं। बाज़ जगह तो इस किस्म की रैलीज़ निकल रही हैं कि वहाँ पर वहाँ की जो क़यादत है वो भी मौजूद नहीं, लेकिन लोग अपनी मदद आपके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परचम उठाकर सड़कों पर निकल आए हैं। इस किस्म के मनाजर तारीख ने पहले कभी नहीं देखे, और ये कहा जाता रहा है कि चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान हो, चाहे वो आज़ाद कश्मीर हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे वो सिंध हो, चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा हो, इतनी मोहब्बत और इतनी मकबूलियत इससे पहले पाकिस्तान में किसी सियासी रहनुमा को नहीं मिली। ये भी मनाजर आप देख सकते हैं। अवाम ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। अवाम इस वक्त सड़कों पर हैं, घरों की छतों पर हैं। इस वक्त जब भी एक झंडा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गिलगित बल्तिस्तान की किसी सड़क पर नजर आता है तो आनन फानन वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में नौजवान नमूदार हो जाते हैं, जिनके हाथों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे होते हैं। कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि खौफ के बुत गिलगित बल्तिस्तान से टूट चुके हैं, और अब ये आहिस्ता आहिस्ता आज़ादी का सफ़र बाकी पूरे पाकिस्तान की जानिब भी बढ़ेगा। मैं एक और फुटेज आपको दिखाता हूँ। इस फुटेज में भी नज़र आ रहा है कि किस तरह से अवाम वहाँ की पुरजोश है, किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान कैदी नंबर 804 की एक आवाज़ पर लब्बैक कहने को तैयार हैं, और किस तरह से उन्होंने इस बात का फैसला कर लिया है कि जो कुछ मर्जी कर लें, जितनी मर्जी फस्तैयत का मुजाहरा कर लें, 7 जून 2026 का जो सूरज है वो इमरान खान साहब की फतह के साथ ही तुलू होगा। ये मनाजर आप देख सकते हैं। ये गिलगित बल्तिस्तान की एक और सड़क से आपके लिए खसूसी तौर पर हमने हासिल किए हैं। इनमें भी आप देख सकते हैं कि ना ख़त्म होने वाले मोटरसाइकिल्स की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम की, और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की एक कतार है जो कि इस वक्त इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में पुरजोश नारे लगा रहे हैं। मुसलसल पैगामात GBLA
1 سے لے کر GB/LA 24 تک مسلسل وہاں کے مختلف حلقوں سے یہ پیغامات سوشل میڈیا کی زینت بن رہے ہیں، مین سٹریم میڈیا تک پہنچائے جا رہے ہیں، لیکن مین سٹریم میڈیا ان کو چلانے کی ہمت نہیں کر پا رہا کیونکہ ان کے اوپر دباؤ ہے۔ ڈیفینیٹلی وہ جو عمران خان صاحب کے دور حکومت میں چھوٹی سی بات پر بھی چوں چاں کرنا شروع کر دیا کرتے تھے، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مکمل طور پر میڈیا کا گلا مخصوص حلقوں کی جانب سے دبایا گیا ہے، اور خاص طور پر سرکاری ٹیلی ویژن، نجی ٹیلی ویژنز پر صرف اور صرف اس وقت میاں نواز شریف صاحب، مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی اور آصف زرداری صاحب کی کمپین چلائی جا رہی ہے۔ لوکل قیادت کے ساتھ ساتھ مرکز سے گئی ہوئی قیادت بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی گلگت بلتستان کے اندر موجود ہے، انہیں فری ہینڈ دیا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود کسی بھی جگہ سے آنے والی فوٹیج ہمیں یہ نہیں بتا رہی کہ وہاں پر وہ 1000 بندہ الیکشن ریلیوں میں کتنا ہوتا ہے، وہ 1000 بندہ بھی اکٹھا کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ جلسے جلوس تو بہت دور کی بات ہے، ایک کارنر میٹنگ تک وہ نہیں کر پا رہے۔ چھوٹے سے گلی محلے کے اندر 100، 150، 200، 250، 300 یا زیادہ سے زیادہ 500 کے قریب لوگ ابھی تک مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے اندر اکٹھا کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کو دیکھا جائے تو ان کی ہر ریلی، ان کا ہر جلسہ، ان کی ہر کارنر میٹنگ جو ہے وہ 10,000 سے زائد عوام کا ایک اکٹھ بن جایا کرتی ہے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے پرچم بھی نظر آتے ہیں، عوام بھی پرجوش نظر آتے ہیں، مرد ہوں، خواتین ہوں، بوڑھے ہوں، بچے ہوں، خاص طور پر نوجوان اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے گلگت بلتستان کے اندر ہاراول دستے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ آزاد کشمیر وہاں کی جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے، ان کے حکومت کے ساتھ مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں۔ عوامی ایکشن کمیٹی ایک بار پھر میدان میں آنے کو تیار ہے۔ انتخابات جولائی کے مہینے میں آزاد کشمیر کے اندر بھی ہونے جا رہے ہیں، اور پاکستان کے وہ مقتدر حلقے جو کہ بھارت کے اندر ہونے والے انتخابات مقبوضہ کشمیر میں ان پر آواز اٹھایا کرتے ہیں اور صحیح آواز اٹھایا کرتے ہیں، اب بھلا کس منہ سے بھارت کے اندر ان دھاندلی شدہ انتخابات پر آواز اٹھائی جا سکے گی؟ اس قسم کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی آزاد کشمیر کی قیادت ہو، پاکستان تحریک انصاف کی گلگت بلتستان کی قیادت ہو، انہوں نے ان تمام تر معاملات کو عالمی فورمز پر اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان کے خفیہ اداروں کی جانب سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس بات کی تنبیہ کر دی گئی ہے، اس بات کا مشورہ دے دیا گیا ہے کہ اس قسم کا فارمولہ 8 فروری 2024 کی رات جو کچھ پاکستان کے اندر ہوا، اس قسم کا فارمولہ گلگت بلتستان کے انتخابات کے اوپر یا آزاد کشمیر کے انتخابات کے اوپر ہرگز لاگو نہ کرنے کی کوشش کی جائے۔ معاملات وہاں پر انتہائی مختلف ہیں، عوام کا موڈ چاہے آزاد کشمیر ہو یا گلگت بلتستان ہو بہت ہی مختلف نظر آ رہا ہے، اور خاص طور پر 7 جون 2026 پولنگ ڈے گلگت بلتستان کے اندر، اس دن اگر اس قسم کی کوئی حرکت کی گئی تو خدا نخواستہ ہمیشہ کے لیے گلگت بلتستان کے اندر ایک ایسی علیحدگی کا بیج بو دیا جائے گا کہ جس کو پھر آپ پاکستان کی، گلگت بلتستان کی اور آپ سب کی آئندہ آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑے گا۔ رب کی ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے پاکستان کے مقتدر حلقوں کو کہ عمران خان صاحب کی صورت، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، پاکستان کے کپتان عمران خان صاحب کی صورت، پاکستان کی غیور عوام کو ایک ایسی قیادت میں اثر آئی ہے جو کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہم نے 8 فروری 2024 کو دیکھا کہ اسی طرح بلوچستان کے اندر بھی مقبول تھا جس طرح سے پاکستان کے دیگر صوبوں کے اندر مقبول تھا، اسی طرح اندرون سندھ کے اندر بھی مقبول تھا جس طرح پاکستان کے دیگر صوبوں کے اندر مقبول تھا، اور اب وقت یہ ثابت کر رہا ہے کہ اسی طرح عمران خان صاحب آزاد کشمیر کے پہاڑوں میں اور گلگت بلتستان کی وادیوں میں بھی اسی طرح سے مشہور ہیں جس طرح سے پورے پاکستان کے دیگر صوبوں کے اندر مشہور ہیں۔ پاکستان کی 7 اکائیاں، پاکستان کے 4 صوبے، پاکستان کے 2 خصوصی علاقہ جات، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اس کے ساتھ ساتھ مرکز اسلام آباد، ایسا کبھی نہیں ہوا، چاہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہوں 70 کی دہائی کے، چاہے وہ 90 کی دہائی کے میاں نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ 80 کی دہائی کی محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ ہوں، کوئی بھی سیاسی رہنما پاکستان
پاکستان کی سات سیاسی اکائیوں میں اس طرح سے مقبول نہیں رہا جس طرح سے عمران خان صاحب اس وقت سات کی سات اکائیوں میں، اور خاص طور پر معاملہ یہ ہے کہ وہاں کی نوجوان نسل کے اندر مقبول ہیں۔ اس لیے پاکستان کے خفیہ اداروں کی جانب سے دیے جانے والے اس مشورے کو انتہائی صائب قرار دیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے مقتدر حلقوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور گلگت بلتستان میں پہلے اور اس کے بعد آزاد کشمیر میں بھی صاف اور شفاف الیکشن کی راہ میں روڑے نہیں اٹکانے چاہیے، رکاوٹیں نہیں اٹکانے چاہیے۔ یہیں سے عمران خان صاحب کی واپسی کے سفر کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔